السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے افسوسناک خبر ملی کہ ڈاکٹر شاہ محمد افضل جنیدی عرف سراج بابا، شاہ محمد محی الدین جنیدی عرف منہاج بابا اور ایڈوکیٹ شاہ قوام جنیدی عرف وغاج بابا کے ابو جان تاج المشائخ حضرت شیخ شاہ محمد تاج الدین جنیدی بغدادی صاحب 12 محرم 1444 سنجری مطابق 11 اگست 2022 کو تقریباً 85 سال کی عمر میں گلبرگہ شریف ہند میں وصال فرما گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. میں تمام سوگواروں سے تعزیت کرتا ہوں اور صبر و ہمت سے کام لینے کی تلقین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت شیخ شاہ محمد تاج الدین جنیدی بغدادی صاحب کو غریق رحمت فرمائے. الہ العالمین انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ نصیب فرمائے. یا ارحم الراحمین اے سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والے، ان کی قبر جنت کا باغ بنے، رحمت کے پھولوں سے ڈھکے، تحت نظر وسیع ہو جائے. یا رب مصطفیٰ نور مصطفیٰ کا صدقہ ان کی قبر تا حشر جگمگاتی رہے. روشن کر قبر بے کسوں کی، اے شمع جمال مصطفیٰ تاریکی گور سے بچانا. اے شمع جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا غفار الذنوب اے گناہوں کی مغفرت فرمانے والے، مرحوم کو بے حساب مغفرت سے شرف فرما کر انہیں جنت الفردوس میں اپنے پیارے پیارے آخری نبی مکی مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوسی بنا. یا اللہ پاک تمام سوگواروں کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما. یا ذا الجلال والاکرام اے عظمت و عزت والے، میرے پاس جو کچھ ٹوٹے پھوٹے اعمال ہیں اپنے کرم کے شایہ نشان ان پر اجر عطا فرما. یہ سارا اجر و ثواب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عنایت فرما. بوسیلہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سارا ثواب مرحوم حضرت شیخ شاہ محمد تاج الدین جنیدی بغدادی صاحب سمیت ساری امت کو عنایت فرما. اللہم آمین. بجائے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے حساب مغفرت کی دعا کا ملتجی ہوں. 17 محرم 1444 سنجری مطابق 16 اگست 2022 کو یہ پیغام ریکارڈ کیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.